शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का वो कॉल आज भी जिंदा है जो उन्होंने कहा, दे आर गोइंग टू किल मी. It doesn't matter what evidence you or anyone comes up with. They are going to murder me for murder I didn't commit, said Shaheed Zulfikar Ali Bhutto. और आज इस ऑर्डर ने वो साबित किया कि शहीद भुट्टो ने सही कहा कि मुझे एक ऐसे कत्ल के लिए मारा जा रहा है जो मैंने नहीं किया. मेरे हवाले से कोई सबूत हो या ना हो ये मायने नहीं रखता, ये मुझे मारना चाहते हैं. और उन्होंने ये भी कहा, आई वुड मच रादर बी डिस्ट्रॉयड बाय मिलिट्री देन बाय हिस्ट्री. सो जो तारीख का तालिब इल्म है, जो जमहूरियत को समझता है और कोई एजेंडा नहीं है उसके दिमाग में, उसे ये समझ आएगा. और इसीलिए आप लोगों के साथ इस ऑर्डर पर बात करनी आज बहुत मेरे लिए एक सियासी कारकुन के लिए, एक जमहूरियत में यकीन रखने वाली कारकुन के लिए, हमारे साथियों के लिए बहुत ज़रूरी था कि हम इस ऑर्डर के हवाले से आपसे बात करें और तारीख की उस बदतरीन ज़्यादती का जिक्र करें जिसका अजाला नहीं हो सकता. हमने कुछ रोज़ कबल 5 जुलाई को होने वाली 5 जुलाई 1977 को होने वाली ज़्यादती पर ब्लैक डे मनाया. हमने उस ब्लैक डे के हवाले से बहुत सारी तकलीफ़ का जिक्र किया. और हकीकत ये है कि 5 जुलाई 1977 को होने वाली ज़्यादती से जो नुकसान पाकिस्तान को हुआ है उसकी भरपाई आज तक नहीं हो पाई. जो पाकिस्तान की जड़ें हिलाई गई, एक मुंतखब, एक अवामी प्राइम मिनिस्टर को डिक्टेटर की गैर जमहूरी सोच ने, उसके गैर जमहूरी एक्शन ने जिस तरीके से हटाया, उन्हें उनकी हुकूमत का तख्ता उल्टा, उसे अरेस्ट किया, आज तक उस एक्शन की भरपाई नहीं हुई. फिर जितना हम आज रोना रोए, जी ये हुआ, वो हुआ, वो हुआ, ये हुआ, कहानी शुरू 5 जुलाई से होती है. असल हकीकत ये है कि कहानी शुरू 5 जुलाई से होती है और 5 जुलाई के बाद होने वाले अंधेरे आज तक हम नहीं मिटा सके. और इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जो ये कह रही है कि शफाफ ट्रायल के बगैर मासूम शख्स को फांसी चढ़ाया गया, ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है. तो जिस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है, उस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से हम ये गुजारिश करते हैं कि इस सज़ा को कलादम करार दिया जाए. इस गलत ट्रायल के नतीजे में मिलने वाली गलत सज़ा को भी आप ब्लैक सेंटेंस कहें, इसे कहना पड़ेगा. ये चाहता है हर जमहूरी कारकुन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान से लेके जो हमारे लीडर्स रहे, वो मुंतज़िर रहे कि हमें कोर्ट से इंसाफ मिले. बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा, उनकी तकलीफ, उनकी जो उनकी चीखो पुकार थी इंसाफ के लिए, और फिर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, और फिर सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने ये रेफरेंस भेजा. और आपने देखा कि इस रेफरेंस की जो हियरिंग थी उसे मुतवातर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा और पीपल्स पार्टी का चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी वो सुनने जाते रहे, वो उन प्रोसीडिंग्स का हिस्सा बने. उनके नवासे, उनकी नवासी
بی بی اسیفہ بھٹو صاحبہ جو کہ آج ممبر قومی اسمبلی، وہ وہاں نہ صرف ان کے ورثہ کے طور پر بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے فلسفے کے روشنی میں اور اس شہید سے انصاف، شہید کے اس قتل کے انصاف کی جو ایک جدوجہد تھی، اس کے تسلسل کو برقرار رکھ کر وہ گئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اور ہر ہیئرنگ میں بیٹھ کر وہ اس پروسیڈنگ کو سنتے رہے۔ کسی کے لیے آسان نہیں ہوتا، جس نے دیکھا ہو اپنی نانی کو تڑپتے ہوئے انصاف کے لیے، جس نے دیکھا ہو اپنی ماں کو تڑپتے ہوئے انصاف کے لیے، جس نے دیکھا ہو کہ وہ ماں جس کے پوری زندگی کا محور شہید ذوالفقار علی بھٹو اپنے والد کو انصاف دلانا تھا، وہ ورثہ ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب لے کر آگے چلے۔ وہ صرف ایک نواسہ نہیں بیٹھا تھا، وہ نواسہ تھا جو پیدا ہی ایسے سرکمسٹانسز میں ہوا جہاں اسے سٹیبلٹی نصیب نہیں ہوئی، جہاں اس کی ماں نے اسے گود میں اٹھا کر کبھی ایک عدالت، کبھی دوسری عدالت، کبھی ایک جیل، کبھی دوسری جیل، در بدر وہ پھری، اور بالآخر جب اسے انصاف نہیں ملا تو اس نے اداروں پر حملہ نہیں کیا، جلا وطنی اختیار کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان نے اس سپریم کورٹ کو جلایا نہیں جس نے تاریخ کی بدترین سزا سنائی، بلکہ کارکنان نے خود کو جلایا۔ املاک نہیں جلائیں، گاڑیاں نہیں جلائیں، کسی انسان کو نہیں مارا جا کے، خود کو اذیت دی۔ یہ ہوتی ہے شدت، تکلیف کی شدت، نہیں تو کسی خود کو جلانا آسان نہیں ہے، خود سوزی آسان عمل نہیں ہے، لیکن کیا شہید بھٹو کے چاہنے والوں نے، کیا جمہوریت پسند لوگوں نے، کوڑے بھی کھائے، جیلیں بھی کاٹی۔ ہمارے وہ صحافی حضرات 4 جن میں سے ابھی ہمارے ایک ساتھی ہیں اسلام آباد میں موجود، بڑی تکلیف اور اذیت دیکھی ہے لوگوں نے، اور ایک مقصد کی وجہ سے دیکھی ہے، ایک سوچ کے لیے دیکھی ہے۔ ان کا گناہ یہ تھا کہ وہ جمہوریت چاہتے تھے، ان کا کرائم یہ تھا کہ وہ اس ملک میں اس آزادی کو زندہ رکھنا چاہتے تھے جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دی تھی۔ آج لوگ آئین اٹھاتے ہیں، بڑے بڑے ریفرنسز دیتے ہیں آئین کے، لیکن جب بھٹو صاحب کی ریزولوشن آئی کہ جی یہ تاریخی فیصلہ ہے، شارٹ آرڈر ہے، آئیں اس کو ویلکم کریں، تو اس پہ پھر بھاگ جاتے ہیں، اس پہ سیاست یاد آ جاتی ہے۔ ارے بھائی، جس شہید بھٹو کی وہ ریزولوشن ہے، اسی شہید قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے وہ آئین دیا آپ کو، جس کو اٹھا کے لہراتے ہیں اور اپنے رائٹس کی بات کرتے ہیں۔ یقیناً شہید کی روح کو تسکین ملتی ہے، لیکن پھر اگر آج آپ اس فیصلے کو ویلکم نہیں کرتے تو اس کا مطلب آپ جمہوریت میں یقین ہی نہیں رکھتے، آپ اپنی ذات سے منسلک بات کرتے ہیں، اپنے آرام کو دیکھتے ہیں، اپنی آسائش کو دیکھتے ہیں۔ اگر ایک ناانصافی ہونے پر آپ نے نہیں بات کی، چاہے وہ تاریخ میں 40 برس پہلے ہوئی ہو، لیکن بیج وہی تھا، وہی بیج بوئے گئے تھے پاکستان کی تباہی کے، اور وہی تباہی آج تک تھم نہیں پا رہی۔ لہٰذا اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے۔ اس فیصلے کو ویلکم بھی کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آنریبل سپریم کورٹ کو کوئی راستہ نکالنا ہوگا اس سزا کو کالعدم قرار دینے کا، اس سزا کو کالا قرار دینے کا۔ میں چاہوں گی کہ وقار مہدی بھائی اس پر مزید اپنی بات کریں۔